अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और इबादत कर रहे हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जैसे आपको फीजेबल लगे अपनी स्टोरीज़ को भेजें। आपका स्टोरीज़ का भेजना मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा गाइस, आज की जो पहली स्टोरी है ये फराज अहमद ख़ान साहब ने भेजी है। ये बताते हैं कि इनका जो मौजूदा घर है वो लियाकताबाद में मौजूद है और इससे पहले यानी तकरीबन 10 से 12 साल पहले ये औरंगी टाउन में रहा करते थे। अब औरंगी टाउन में जो लोग रहते हैं या जो उसके बारे में जानते हैं तो बेसिकली एक नैरो इलाका है, कंजस्टेड इलाका है, पॉपुलेशन बहुत है और बहुत ही लंबी लंबी गलियां हैं। इसके अलावा वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं वो एक कदीम आबादी है। जब पाकिस्तान बना था या जब पार्टीशन हुआ था तो उसके बाद जब वो माइग्रेट करके आए थे या कुछ लोग 1971 के बाद वहाँ पे माइग्रेट करके आए थे, तो जब से ये लोग वहीं पे रिहाइश पजीर हैं। और वहाँ के लोगों की एक क्वालिटी है कि वो जितने ही हालात इम्प्रूव होते चले जाएं या जितने ही उनके पास पैसे आते चले जाएं या फाइनेंशियली स्ट्रांग होते चले जाएं, वो अपने एरिया को, अपनी आबादियों को, अपनी गलियों को छोड़ना नहीं चाहते। खैर, फराज साहब बताते हैं कि इनकी जो नानी थी, इनकी नानी का घर इनकी गली से पिछली गली में था, जबकि इनकी जो दादी का घर था वो अगली गली में था। यानी कि जो इनकी पूरी फैमिली थी, एक तरह से पूरा कुंबा करीब करीब आबाद था और ये औरंगी टाउन में 5 नंबर में रहा करते थे। खैर, ये बताते हैं कि जब हम बड़े हो रहे थे यानी छोटे छोटे से थे तो उस वक्त जैसे आमतौर पे सब बच्चे अपनी नानी के घर जाया करते हैं, वैसे ही हम लोग भी अपनी नानी के घर जाया करते थे। हम लोग बहुत एक्साइटेड हुआ करते थे, ख़ास तौर पे जब वीकेंड आता था। पहले ज़माने में जुम्मे के दिन छुट्टी हुआ करती थी, तो जुमेरात की रात को हम लोग तैयारी कर लेते थे कि हमें नानी के घर जाना है। पूरा दिन जुम्मे का हम अपनी नानी के घर गुजारते थे और उसके बाद वापस आ जाया करते थे। ये बताते हैं कि इनकी जो नानी का घर था, उस घर से 2 घर छोड़ के एक और घर मौजूद था। बेसिकली वो 120 गज के 2 प्लॉट थे और दोनों प्लॉटों में किसी भी वजह से किसी ने भी रिहाइश इख्तियार नहीं की हुई थी। ये जो घर थे, इन दोनों घरों में मुख्तलिफ पेड़ या दरख्त मौजूद थे। ख़ास तौर पे ये जिक्र करते हैं एक जामन का दरख्त मौजूद था। ये बताते हैं कि हम छोटे छोटे से थे, जैसे जैसे बड़े हो रहे थे वैसे वैसे हम लोग शरारती सीख रहे थे। गली के लड़कों के साथ मिल के अक्सर हम उस दरख्त से जामन तोड़ा करते थे और जैसे जैसे मज़ीद बड़े हुए तो हमारी जो शरारतें थी वो बढ़ती चली जा रही थी। ख़ास तौर पे जो हमारी गली के लड़के थे वो कोशिश करते थे कि इस दरख्त से जितने ज़्यादा जामन हो सकते हैं वो तोड़ लें और जो अंदर की तरफ जामन मौजूद हैं वो घर के अंदर कूदने के बाद तोड़ लें। ऐसे ही एक दिन था और ये बताते हैं कि हम सारे के सारे दोस्त जमा थे। हम लोग प्लानिंग कर रहे थे कि आज दोबारा से जामन तोड़ेंगे और सारे मिल के खाएंगे। ये बताते हैं कि जैसे ही सारे के सारे दोस्त उस जामन के दरख्त के पास पहुँचे तो आज हमने महसूस किया कि ये जो जामन का दरख्त है, इसके करीब जवार से इस तरह महसूस हो रहा है जैसे कोई आवाज़ आ रही है, जैसे इस तरह करके आवाज़ आती है या हमिंग की आवाज़ जो आती है उस तरह की आवाज़ आ रही है। पहले जो दोस्त थे वो खौफज़दा हुए और एक दूसरे को देखने लगे और सोचने लगे कि बिलाखिर ये जो आवाज़ है वो कहाँ से आ रही है। लेकिन हम दोस्तों में एक दोस्त था जिसका नाम जाहिद था। वो बहुत शरारती था। वो कहने लगा कि तुम लोग बेकार में इतना सोच रहे हो या इतना गौर कर रहे हो, ये आवाज़ कहीं से भी आ रही हो, हमें जामन तोड़ने हैं, चाहे वो घर के अंदर मौजूद हो या घर के बाहर मौजूद हो। अब ये बताते हैं कि हम सारे के सारे दोस्त जो थे उसको समझाने लगे कि हो सकता है अंदर कोई मौजूद हो, आज हमारा घर के अंदर कूद के जामन तोड़ना बेहतर नहीं है। लेकिन वो जो लड़का था वो मुसलसल ज़िद कर रहा था। वो कहने लगा कि अगर तुम लोग डर रहे हो तो मैं ख़ुद चला जाऊँगा, तुम लोग बाहर के जामन तोड़ो, मैं अंदर जाके जो भी अंदर के जामन है वो तोड़ के ले आऊँगा। अब जो लोग औरंगी टाउन से वाकिफ़ हैं उनको पता है कि वहाँ पे जो दीवारें हुआ करती हैं नॉर्मली इतनी हाइटेड नहीं होती या इतनी हाइट्स नहीं होती उन दीवारों की। अगर आप किसी घर में कूदना चाहें तो आसानी से कूद सकते हैं, जा भी सकते हैं और आ भी सकते हैं। खैर, ये सारे के सारे जो दोस्त थे वो लकड़ी से या किसी भी तरह बाहर के जो जामन थे उनको तोड़ने लगे और वो जो लड़का जाहिद था वो दीवार कूद के अंदर की तरफ चला गया ताकि वो अंदर से जो जामन है उनको तोड़ सके। मगरिब होने में अभी तकरीबन 15-20 मिनट बाकी थे और हमारी कोशिश थी कि 15-20 मिनट में जितने ज़्यादा जामन हो सकते हैं हम तोड़ लें, क्योंकि यहाँ पे कोई पूछने वाला नहीं था, ये घर खाली थे और हमें उम्मीद थी कि कोई भी हमें ना पकड़ेगा ना हमें कोई डांटेगा।
اور نہ ہی کوئی ہماری شکایت کرے گا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جامن توڑتے توڑتے تقریباً 15 منٹ گزر گئے۔ اب ہمارا جو دوست تھا وہ اکیلا اندر موجود تھا۔ ہم نے باہر کے جتنے بھی جامن تھے جو پاسبل تھے وہ سارے کے سارے توڑ لیے تھے، اور ہم ویٹ کر رہے تھے کہ اندر سے کب ہمارا دوست باہر آئے اور ہم خوش ہو جائیں، یعنی اس کے پاس بہت سارے جامن موجود ہوں۔ لیکن 15-20 منٹ ویٹ کرنے کے باوجود وہ جو ہمارا دوست تھا وہ باہر واپس نہیں آیا۔ اب ہم لوگوں کو تھوڑی سی فکر ہونے لگی۔ ہم نے 2-3 دفعہ اس کو آواز دی لیکن وہاں سے کوئی رسپانس نہیں آیا۔ یہ بتاتے ہیں کہ اسی دورانیے میں مغرب کی اذان شروع ہو گئی، اور جب مغرب کی اذان شروع ہو گئی تو ہمارا جو خوف تھا وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا، کیونکہ ہم جو حرکت کر رہے تھے یا جو ہم نے اس کو اندر بھیجا تھا یا جو وہ ضد کر کے اندر گیا تھا یہ سب غلط تھا۔ خیر کافی دیر مزید ویٹ کرنے کے بعد جب اس کی آواز نہیں آئی تو ہم لوگوں نے سوچا کہ اب ہم اندر کودتے ہیں، جا کے دیکھتے ہیں آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ نہ اس کی آواز آ رہی ہے نہ وہ خود نکل کے باہر آ رہا ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے جو بھی دوست تھے ان میں ایک دوست تھا جس کا نام عمران تھا۔ وہ قد میں ہم لوگوں سے لمبا تھا، تو ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اس سے بولتے ہیں کہ تم اندر جاؤ، کودو اور جا کے چیک کرو۔ خیر پہلے تو وہ منع کرنے لگا، لیکن جب ہم نے انسسٹ کیا یا سچویشن کے بارے میں بتایا تو اس کو بھی احساس ہوا کہ کچھ غلط ہونے والا ہے، لہٰذا وہ بھی جلدی سے دیوار کے اوپر چڑھا اور اندر کی طرف جھانکنے لگا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ان کے دوست نے بتایا کہ جیسے ہی اس نے اندر جھانکنا شروع کیا تو اس نے دیکھا کہ یہ جو گھر ہے اس کے صحن کے اندر جہاں پہ وہ درخت موجود ہے وہاں پہ بہت سارے بچے ہیں جو چھوٹے چھوٹے قد کے ہیں، یعنی کہ 1 سے 1.5 فٹ کے درمیان کے بہت سارے بچے ہیں جو چاروں طرف گھوم رہے ہیں، یا انہوں نے ایک گول دائرہ بنایا ہوا ہے، اس دائرے کے گرد وہ گھوم رہے ہیں، اور ان بچوں کے درمیان ہمارا جو دوست ہے جو اس سے پہلے اندر گیا تھا، یعنی جو بادام توڑنے گیا تھا، وہ بے ہوش پڑا ہوا ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب اس نے یہ دیکھا تو اس نے ہم کو سارا کا سارا ماجرا بتایا اور کہا کہ یہاں پہ بہت سارے بچے موجود ہیں اور ان کے درمیان ہمارا دوست موجود ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب اس سے یہ بات سنی تو اب ہمیں لگا کہ پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے، اب ہمیں کسی بڑے کو یا کسی سمجھدار آدمی کو انوالو کرنا چاہیے۔ اتفاق سے مسجد کے جو مؤذن صاحب تھے وہ وہاں سے گزر رہے تھے اور ہم نے ان کو سارا کا سارا ماجرا سنایا۔ جب انہوں نے سارا کا سارا ماجرا سنا تو انہوں نے دیوار پہ چڑھ کے اندر جھانکا، اور جب انہوں نے اندر جھانکا تو انہوں نے آیت الکرسی اور مختلف آیات پڑھنا شروع کر دیں۔ خیر جیسے ہی انہوں نے آیت وغیرہ پڑھنا شروع کی تو ان کے اندر اور مزید حوصلہ آ گیا اور وہ اندر کود گئے۔ جب وہ اندر کودے، اندر کودنے کے بعد وہ جو ہمارا دوست تھا جو اندر بے ہوش پڑا ہوا تھا اس کو کسی بھی طرح نکال کے وہ باہر لے آئے۔ اب جب وہ ہمارے دوست کو باہر لے کے آئے تو وہ بے ہوشی کی حالت میں تھا، اور تقریباً پوری گلی کو بلکہ پورے محلے کو پتہ چل چکا تھا کہ یہاں پہ کیا ہوا ہے۔ خیر وہ جو قاری صاحب تھے یا وہ جو مؤذن صاحب تھے وہ مسلسل مختلف آیات پڑھ رہے تھے اور ہمارے دوست پہ مسلسل دم درود کر رہے تھے۔ خیر وہ جو قاری صاحب تھے یا وہ جو مؤذن صاحب تھے انہوں نے بعد میں ہمیں بتایا کہ جب انہوں نے اندر جھانکا تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ صحن میں ایک عورت کھڑی ہوئی ہے جس کے بہت بڑے بڑے بال ہیں، اور اس عورت نے کالے کلر کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور وہ ان کو دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ لیکن کیونکہ ماشاءاللہ دین کی سمجھ رکھتے تھے، سمجھدار تھے، شعور تھا ان کے پاس، لہٰذا وہ ڈرے نہیں۔ انہوں نے مختلف آیات وغیرہ پڑھنا شروع کی، اور جیسے ہی انہوں نے آیات پڑھنا شروع کی تو وہ جو بچے تھے یا وہ جو عورت اندر موجود تھی وہ وہاں سے غائب ہو گئی۔ اس کے بعد یہ جو مؤذن صاحب تھے وہ ہمارے دوست کو لے کے باہر آ گئے۔ یہ بتاتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد ہمارا جو دوست تھا تقریباً 1 ہفتے تک شدید بیمار رہا، اس کا مسلسل علاج کیا جاتا رہا، اس پہ دم درود کیا جاتا رہا، اور مولوی صاحب نے کچھ پانی پڑھ کے دیا تھا وہ اس کو پلایا جاتا رہا، تب جا کے اس کی حالت سنبھلی، اس کی حالت بہتر ہوئی۔ اور جب اس کی حالت بہتر ہوئی تو ہم نے اس سے پوچھا کہ آخر ایسا کیا ہوا تھا کہ تم اندر جا کے بے ہوش ہو گئے تھے۔ یہ بتاتے ہیں کہ سننے کے بعد ان کا جو دوست تھا اس نے بتایا کہ جیسے ہی میں گھر کے اندر کودا تو مجھے احساس ہوا جیسے کوئی اندر موجود ہے اور مسلسل اس کی ہمنگ کی آواز آ رہی ہے۔ خیر پہلے تو میں نے اگنور کرنے کی کوشش کی اور میں نے جامن توڑنا شروع کر دیے۔ جیسے ہی میں جامن توڑ رہا تھا تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے پیچھے کوئی آ کے کھڑا ہو گیا ہے، اور جیسے ہی میں نے مڑ کے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ایک عورت ہے، اس نے کالے کلر کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اس کے بڑے بڑے بال ہیں، اور اس کے پیچھے بہت سارے بچے موجود ہیں جو چھوٹے چھوٹے قد کے ہیں۔ جیسے ہی میں نے یہ منظر دیکھا میں نے بھاگنے کی کوشش کی، دیوار پہ چڑھنے کی کوشش کی، لیکن ایسا لگ رہا تھا میرا پاؤں، میرا جسم میرا ساتھ نہیں دے رہے، میرے منہ سے آواز نہیں نکل رہی، اور وہیں پہ میں گرا۔ اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں ہے۔ فراز صاحب بتاتے ہیں کہ اس کے بعد ہم لوگوں نے وہاں سے گھر چھوڑ دیا تھا، لیکن آج بھی وہ جو 2 گھر خالی تھے وہاں پہ موجود ہیں، اور ان کے اندر جو جامن کا درخت موجود تھا وہ آج بھی موجود ہے۔ وہ دونوں گھر ویسے ہی خالی ہیں، وہ جامن کا درخت ویسے ہی ہے، اور آج بھی گلی والے بہت ساری شکایتیں کرتے ہیں کہ اکثر انہوں نے محسوس کیا ہے
کہ جیسے یہاں پہ کوئی عورت موجود ہے یا بہت سارے بچے موجود ہیں یا کسی عورت کے رونے کی یا کبھی کبھی ہنسنے کی آواز آیا کرتی ہے۔ اچھا گائز، آج کی جو دوسری اسٹوری ہے یہ نتاشا صاحبہ نے بھیجی ہے۔ یہ اپنے گرینڈ فادر کا ذکر کرتی ہیں کہ یہ جو واقعہ تھا ان کو ان کے گرینڈ فادر نے سنایا تھا اور ان کے گرینڈ فادر کو ان کے فادر نے سنایا تھا۔ یعنی اگر آپ اندازہ لگائیں تو تقریباً 100 سال پرانا یہ واقعہ ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا انہی کی زبانی ہم آپ کو ایکسپلین کر سکیں تاکہ آپ کے اور ہمارے سمجھنے میں سمجھانے میں آسانی ہو سکے۔ ان کے گریٹ گرینڈ فادر کا نام عبد المجید تھا، اور عبد المجید صاحب جو تھے وہ بیسکلی ایک گاؤں میں رہا کرتے تھے۔ یہ جو گاؤں تھا یہ تقریباً 100 سے 150 کنبوں پہ مشتمل تھا، یعنی اتنی زیادہ یہاں پہ آبادی نہیں تھی، اور گاؤں کے ایک طرف جنگل تھا، دوسری طرف ایک ندی بہہ رہی تھی، اور جو تیسرا راستہ تھا وہ ایک قبرستان کی طرف جاتا تھا۔ اب پرانا دور تھا، پرانے لوگ تھے، گاؤں کے لوگ تھے، تو ان کی جو ڈیپینڈنسی تھی وہ ایگریکلچر پہ تھی، یعنی زراعت پہ تھی۔ کھیتوں میں جانا، پانی ڈالنا، وہاں سے فصل کو اگانا اور فصل کو بیچ کے پیسے حاصل کرنا، یہی سب ذریعہ معاش ہوا کرتا تھا۔ اب یہ جو عبد المجید صاحب تھے ان کی اکثر ڈیوٹی لگائی جاتی تھی کہ آپ نے رات میں کھیتوں میں جانا ہے، وہاں جا کے کھیتوں کو پانی وغیرہ دینا ہے، وہاں کی حفاظت کرنی ہے اور دیکھنا ہے کہ کوئی جنگلی جانور یا اس طرح کے جو بھی جانور وغیرہ ہوا کرتے ہیں وہ ان کی فصلوں کو یا ان کے کھیتوں کو نقصان نہ پہنچائے۔ اسی طرح ایک رات ان کی ڈیوٹی لگائی گئی، ان کو کہا گیا کہ آج پوری رات آپ نے کھیتوں میں فصلوں میں گزارنی ہے اور کھیتوں کی یا فصلوں کی حفاظت کرنی ہے۔ خیر پرانا دور تھا، پرانا لیونگ اسٹائل تھا۔ ایک چارپائی انہوں نے اپنے ساتھ لی اور کھیتوں کے درمیان جا کے وہاں رکھ دی۔ اب یہ جو درمیان کا حصہ تھا یہاں پہ اور بھی درخت موجود تھے، خاص طور پہ یہ بتاتی ہیں کہ وہاں پہ ایک امرود کا درخت موجود تھا۔ اب ان کے جو گرینڈ فادر تھے وہ وہاں پہ گئے، اپنی ڈیوٹی انجام دینے لگے، اور بار بار تھوڑی دیر بعد اٹھتے، آگے پیچھے جاتے، کھیتوں کو چیک کرتے کہ کوئی جنگلی جانور موجود تو نہیں ہے جو ان کی فصلوں کو یا ان کی کھیتی کو نقصان پہنچا رہا ہو۔ اور جب یہ پوری طرح چیک کر لیتے، مطمئن ہو جاتے، تو آ کے دوبارہ پلنگ پہ لیٹ جاتے اور تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد پھر سے ایک چکر لگاتے، پھر سے اطمینان حاصل کرتے اور پھر آ کے لیٹ جاتے۔ اب اسی طرح سلسلہ چل رہا تھا اور تقریباً 2 سے 3 گھنٹے گزر چکے تھے، یعنی اندازاً رات کے 12 یا 1 بجے کا ٹائم تھا کہ ان کو ایک دم سے محسوس ہونا شروع ہوا کہ یہ جو کھیت ہیں ان میں سے کسی کی موومنٹ کی یا چلنے کی آواز آ رہی ہے۔ اب کھیتوں وغیرہ میں جب کوئی موومنٹ ہوتی ہے یا کوئی چلتا ہے تو ایک واضح آواز آتی ہے اور کلیئر پتہ چلتا ہے کہ کوئی آپ کی طرف آ رہا ہے یا بڑھ رہا ہے۔ خیر جیسے ہی ان کو آواز آنا شروع ہوئی تو انہوں نے سوچا کہ میں جا کے چیک کرتا ہوں کہ کون ہے، میں بھی کوئی جانور ہو، اگر کوئی جانور ہوگا تو اس کو بھگا دوں گا۔ خیر یہ وہاں پہ گئے، وہاں جا کے انہوں نے چیک کیا، اور جب انہوں نے چیک کیا تو ان کے مطابق نہ وہاں پہ کوئی جانور موجود تھا، نہ کسی جانور کا نام و نشان تھا۔ خیر کافی دیر ادھر ادھر دیکھنے کے بعد جب یہ واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ جہاں پہ ان کا پلنگ رکھا ہے اس سے کچھ قدم کے فاصلے پہ ایک امرود کا درخت تھا، اور اس امرود کے درخت کے نیچے ایک لڑکی یا ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے جس نے لال کلر کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ اب یہ پرانا دور تھا، نارملی آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے تھے کہ اتنی رات میں ایک لڑکی یا ایک عورت گھر سے نکل کے کھیتوں کے درمیان آ جائے گی۔ خیر یہ کافی دیر تک اس کو دیکھتے رہے۔ وہ جو لڑکی تھی یا وہ جو عورت تھی اس نے گھونگھٹ ڈالا ہوا تھا اور مسلسل اپنا جو سر تھا وہ جھکایا ہوا تھا۔ اب یہ جوان تھے، خوبصورت تھے اور بہادر تھے، تو انہوں نے ہمت پیدا کی اور اس لڑکی سے پوچھا کہ یہ لڑکی تم کہاں سے آئی ہو، یہاں پہ کیا کر رہی ہو؟ اب جب انہوں نے یہ پوچھا تو وہ جو لڑکی تھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ بظاہر ایسا لگا جیسے وہ جو لڑکی ہے وہ ان کی بات نہیں سن رہی، یا اس کو سنائی نہیں دے رہا، یا وہ ان کی بات کا جواب نہیں دینا چاہتی۔ یہ بتاتی ہے کہ اس کے بعد انہوں نے دوبارہ سے اس سے پوچھا کہ تم یہاں پہ کیا کر رہی ہو، کہاں سے آئی ہو، اور اتنی رات میں تم بھلا یہاں پہ کیا کر رہی ہو؟ اگین وہ جو عورت تھی یا وہ جو لڑکی تھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اب جب اس نے دوبارہ کوئی جواب نہیں دیا تو یہ سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ ان کی غیرت کا امتحان تھا۔ ان کو بہت برا لگ رہا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ سوال پوچھیں یا کوئی بات کہیں اور سامنے سے کوئی جواب نہ دے۔ خیر جب اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو ان کو غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ اگر تم نے کچھ نہیں بولا یا نہیں بتایا تو یہ جو لاٹھی میرے پاس موجود ہے یہ لاٹھی میں تمہیں دے ماروں گا۔ اب جب انہوں نے ایسا کہا تو وہ جو لڑکی تھی یا وہ جو عورت تھی وہ باقاعدہ ہنسنے لگی
और उसके हंसने की जो आवाज़ थी वो बाकायदा इनके कानों में आ रही थी। अब जब इन्होंने सुना कि वो हंस रही है या इनका मजाक उड़ा रही है तो ये मज़ीद तैश में आ गए, और जब ये तैश में आ गए तो ये जो लाठी या लकड़ी इनके पास मौजूद थी ये लेके वो उसकी तरफ लपके, और जैसे ही ये उसके करीब पहुँचे तो वो जो लड़की थी या वो जो औरत थी उसने अपना जो घूंघट था वो ऊपर कर लिया। ये बताती हैं कि जैसे ही उसने अपना घूंघट ऊपर किया तो इनके जो ग्रैंडफादर थे वो बताते हैं कि दुनिया में इतनी हसीन, इतनी खूबसूरत और इतनी प्यारी लड़की मैंने कभी नहीं देखी थी। अब जैसे ही इन्होंने उसका चेहरा देखा तो इनके दिल में उस लड़की के लिए मोहब्बत या हमदर्दी पैदा हो गई, और जैसे ही इनके दिल में उसके लिए मोहब्बत या हमदर्दी पैदा हुई तो इन्होंने उसको कहा कि तुम बताओ आखिर कौन हो, यहाँ पे क्या कर रही हो। अब जब इन्होंने तीसरी दफ़ा ये पूछा तो वो जो लड़की थी वो बोलना शुरू हुई, और इनके ग्रैंडफादर बताते हैं कि वो जब बोल रही थी तो ऐसा लग रहा था जैसे नाक से कोई बोलता है, तो उस तरह की आवाज़ थी, या आमतौर पे जैसी पतली आवाज़ें हुआ करती हैं या बारीक आवाज़ें हुआ करती हैं वैसे ही उस लड़की की आवाज़ थी। और वो जो लड़की थी जब से इनको देख रही थी तो मुसलसल देखती चली आ रही थी। एक दफ़ा भी उस लड़की ने ना पलकें झपकी थी ना नीचे देखा था। खैर, जब वो मुसलसल इनसे बात कर रही थी और उसकी आवाज़ पतली सी या बारीक सी मालूम हो रही थी तो इनके जो दादा थे या ग्रैंडफादर थे उनको थोड़ा सा शक होना शुरू हुआ, क्योंकि इन्होंने अपने बड़ों से सुन रखा था कि गैर मरी मखलूक जैसे कि चुड़ैल, पिच्छल पैरी या और भी बहुत सारे नाम हो सकते हैं, जब भी ये बात करती हैं तो ये नाक से बात करती हैं, और जब ये आपसे बात करती हैं या आपको देखती हैं तो इनकी जो पलकें हैं इस दौरानिए में एक दफ़ा भी नहीं झपकती। खैर, जब इनके दिमाग ने काम किया तो इनको अंदाज़ा हुआ कि यकीनन दाल में कुछ काला है। इतनी रात में इस अमरूद के पेड़ के नीचे इतनी हसीन खूबसूरत लड़की कहाँ से आ गई है, इनको भी इस चीज़ का शक था। ये बताती हैं कि इसी दौरानिए में इनके जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने इसके पाँव की तरफ देखना शुरू किया, और जैसे ही उन्होंने इसके पाँव की तरफ देखा तो वो जो औरत थी जो इनके सामने बैठी हुई थी, जो बड़ी खूबसूरत थी, बड़ी हसीन और जमील थी, उसके जो पाँव थे वो उल्टे थे। अब जैसे ही उन्होंने इसके उल्टे पाँव देखे तो इनको यकीन हो चला कि इनके सामने जो शख्सियत मौजूद है या जो औरत मौजूद है वो बेसिकली कोई औरत नहीं है, कोई लड़की नहीं है, ये एक चुड़ैल है, ये एक पिच्छल पैरी है। खैर, उन्होंने जैसे ही उसके पाँव देखे फ़ौरन से आयतल कुर्सी वगैरह पढ़ना शुरू कर दी, और जैसे ही आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की तो आहिस्ता आहिस्ता करके वो पीछे हटते चले गए, और फाइनली मुड़ के जितना तेज़ हो सकता था इन्होंने भागना शुरू किया, और जैसे तैसे करके गिरते पड़ते अपने घर या अपने गांव पहुंचे। और जैसे ही अपने घर या अपने गांव पहुंचे तो इन्होंने अपने पेरेंट्स को या जो भी इनके बुज़ुर्ग थे उनको इन्फॉर्म किया। तो वो जो भी बुज़ुर्ग थे या इनके जो पेरेंट्स थे उन्होंने कन्फर्मेशन की कि अगर तुमने इस तरह की कोई मखलूक देखी है जिसके पाँव उल्टे थे या जिसकी इस तरह आवाज़ थी तो यकीनन वो एक चुड़ैल थी। अल्लाह का शुक्र है कि तुमने आयत वगैरह पढ़ी, और ये आयत पढ़ने की वजह से ही तुम सही सलामत वापस आ गए। अगर तुमने आयत वगैरह नहीं पढ़ी होती तो हो सकता है वो जो औरत थी या वो जो चुड़ैल थी तुम्हें अपने शहर में मुब्तला करके तुम्हारी जान ले लेती, तुम्हारा खून पी लेती। ये बताती है कि इस तरह के बहुत सारे मुतादिद वाक़यात थे जो इनके ग्रैंडफादर इनसे शेयर किया करते थे, और ये ग्रेजुअली एक एक करके जो भी वाक़यात हैं वो हमसे शेयर करती रहेंगी। तो गाइस, नॉर्मली यही ऑब्जर्वेशन है, यही कहा जाता है जो हमने बड़ों से सुन रखा है या जो हमारा अपना एक्सपीरियंस है कि इस तरह की जो मखलूक़ात होती हैं, ख़ास तौर पे जिसको चुड़ैल या पिच्छल पैरी कहा जाता है, उसकी जो जर्नल निशानियाँ हैं वो यही हैं कि जब वो बोलती है तो ऐसा लगता है नाक से बोल रही है, और जब वो आपको देखती है तो मुसलसल देखती रहती है, एक दफ़ा भी पलक नहीं झपकती। और सबसे अहम और फेमस जो निशानी है उसकी, वो उसके रिवर्स फीट हैं या उल्टे पैर हैं। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ जो स्टोरीज़ मैंने आपको शेयर की हैं ये सारी की सारी स्टोरीज़ आपको पसंद आई होंगी। अगर आपको ये स्टोरीज़ पसंद आई हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अपने सर्कल में, अपने फ्रेंड्स में जहाँ हो सकता है इसको शेयर करें, क्योंकि आपका कोऑपरेशन मुझे रोज़ाना की बुनियाद पे चाहिए। और दुआ करें अल्लाह मुझे, मेरी फैमिली को, सबको सेहत दे, ज़िंदगी दे, सलामती हो। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।